तमाम तारीफ़ें रब्बे ज़ुल के लिए और करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। आप सब भी एक मरतबा दुरूद पाक का नजराना नबी आखिरुज़्ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश कर दें। मुर्शिद साईं सरकार की तरफ से तमाम सुनने और देखने वालों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। आप सबको मुर्शिद साईं सरकार की सिलसिला सबज़पोश बुखारी पर खुशामदीद कहते हैं। ये सिलसिला कोई आम सिलसिला नहीं, ये सिलसिला अहले बैत अलैहिस्सलाम से जुड़ा हुआ है, जो इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम से होता हुआ हज़रत सैयद मोहम्मद शाह सबज़पोश बुखारी रहमतुल्लाह अलैह तक पहुँचा और वहाँ से होता हुआ 36वें पुष्प पर मुर्शिद साईं सरकार तक पहुँचा और चला आ रहा है। इस सिलसिले का मकसद शिर्क व बिदात से दूर रखना, तावीज़ात से दूर रखना और फ़ैज़ान अहले बैत, तालीमात अहले बैत अलैहिस्सलाम के ज़रिए, वज़ाइफ़ के ज़रिए आपके मसाइल का हल करना और आपकी ज़िंदगियों और आपके दिलों को मुनव्वर करना है। 5 वक़्त की नमाज़ पढ़ें और अल्लाह ताला से दुआ मांगें और जो वजीफ़ा आपको इस वीडियो में बताया जाए उस वजीफ़ा पर अमल करें। इंशाअल्लाह आपकी ज़िंदगी के तमाम मसाइल हल हो जाएंगे। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें और आगे शेयर भी ज़रूर करें, क्योंकि अच्छी बात को फैलाना भी सदका जारिया है। सदका को ज़िंदगी का मामूल बनाएं, 5 वक्त की नमाज अदा करें। तमाम सुनने और देखने वालों को मुर्शिद साईं सरकार सरदार ज़ादा तजम्मल बादशाह सबज़पोश बुखारी की तरफ से अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। कुछ दिन ऐसे होते हैं जो कैलेंडर पर सिर्फ़ एक तारीख़ लगते हैं और कुछ दिन ऐसे होते हैं जो तकदीर के कैलेंडर में सुर्ख हरूफ से लिखे जाते हैं। आज हम ऐसे ही एक दिन की बात करने जा रहे हैं। ये वो दिन है जिसके बारे में कदीम इल्म नजूम, सूफ़ी और हिकमत के माहिर कहते थे, जब वक्त और कायनात एक सफ़ में आ खड़े हों तो इंसान की ज़िंदगी का रुख बदल जाता है। ये दिन आम नहीं रहता, ये दिन सिर्फ तब्दीली नहीं लाता, ये दिन इंकशाफ, अंजाम और नए आगाज़ का दिन होता है। और इस दिन की वजह है नेपच्यून और सैटर्न का नायाब इम्तज़ाज। ऐसा इम्तज़ाज जो कहा जाता है कि तकरीबन 2000 साल के बाद इसी ताकत और शिद्दत के साथ दोबारा बनता है। और याद रखें, जब नेपच्यून और सैटर्न मिलते हैं तो ख्वाब टूटते हैं, हकीकत सामने आती है, झूठ बेनकाब होता है और जो मजबूत हो वो नई ज़िंदगी में दाखिल होता है। आज की वीडियो आखिर तक देखना, क्योंकि मुमकिन है यह पैगाम आपकी ज़िंदगी के लिए हो। नेपच्यून वो सियारा है जो आँख से नहीं बल्कि रूह से देखा जाता है। ये सियारा नुमाइंदगी करता है आपके ख्वाबों की, लाशऊर की, रूहानियत की, धोखे और फ़रेब की और उस पर्दे की जो हकीकत और ख्याल के दरमियान होता है। नेपच्यून इंसान को ये सिखाता है कि जो तुम देख रहे हो ज़रूरी नहीं वही सच हो। ये वो सियारा है जो इंसान को ख्वाब भी देता है और धोखा भी। सैटर्न सैटर्न क्या है? सैटर्न एस्ट्रोलॉजी में वक्त का उस्ताद कहा जाता है। सैटर्न वक्त का उस्ताद माना जाता है। ये सियारा नुमाइंदगी करता है सज़ा और जज़ा की, सब्र की, मेहनत की और इंजाम की और कानून फितर की। सैटर्न ये नहीं पूछता कि तुम क्या चाहते हो, ये पूछता है तुमने क्या कमाया है। ये सियारा वो नतीजा देता है जिससे भागने का कोई रास्ता नहीं होता। ये सियारा वो नतीजा देता है जिससे भागने का कोई रास्ता नहीं होता। नेपच्यून और सैटर्न जब आपस में मिलते हैं तो तकदीर का टकराव होता है। अब ज़रा गौर करें, एक तरफ नेपच्यून है जो ख्वाब दिखाता है, धुंध बनाता है, फ़रेब पैदा करता है, और दूसरी तरफ सैटर्न है जो सच, इंजाम और हकीकत का हथौड़ा मारता है। जब ये दोनों मिलते हैं तो क्या होता है? तो जवाब है ख्वाब और हकीकत आमने सामने आ जाते हैं। ये इम्तिजाज कहता है अगर तुम सच पर खड़े हो तो तुम बच जाओगे और अगर तुम फ़रेब में हो तो पर्दा उठेगा। इसीलिए इसे कहा जाता है तकदीर का कड़ा इम्तिहान।
2000 سال بعد قدیم اسٹرالوجسٹس کے مطابق ایسا مکمل، گہرا اور ہم وزن امتزاج آخری بار اس وقت بنا تھا جب بڑی سلطنتیں ٹوٹی تھیں، نئے نظریات نے جنم لیا تھا، پرانا نظام ختم ہوا تھا اور نیا دور شروع ہوا تھا۔ یہ امتزاج فرد کی زندگی بدل دیتا ہے، معاشروں کی سمت بدل دیتا ہے اور تاریخ میں نئے باب کھولتا ہے۔ اسی لیے اسے نقطۂ انقلاب کہا جاتا ہے۔ اس امتزاج کے دوران جھوٹے وعدے ٹوٹیں گے، وقتی سہارے ختم ہوں گے، کمزور بنیادیں گر جائیں گی اور صرف وہی بچے گا جو سچ، محنت اور صبر پر کھڑا ہوگا۔ یہ وہ وقت ہے جب خود فریبی چھوڑنے کا وقت آئے گا، حقیقت قبول کرنے کا وقت ہوگا اور نیت درست کرنے کا وقت ہوگا۔ اب آپ کو ایک روحانی پیغام دیا جا رہا ہے کہ یہ وقت کہتا ہے اللہ کی طرف لوٹ آؤ، کیونکہ اب دنیا کے سہارے ہل رہے ہیں۔ جو لوگ دعا کو چھوڑ چکے تھے یا صبر سے بھاگ رہے تھے، ان کے لیے یہ امتزاج ایک سخت مگر ضروری تنبیہ ہے۔ اس لیے اس وقت کا خاص عزم اعظم سن لیں۔ اس وقت کا خاص عزم اعظم ہے یا حق کو، یا صبورو، یا اللہ ہو۔ پھر سماعت کر لیں، یا حق کو، یا صبورو، یا اللہ ہو۔ یہ اسم اعظم آپ کو دھوکے سے بچائے گا، حقیقت قبول کرنے کی طاقت دے گا اور انجام کو آسان بنائے گا۔ روزانہ یہ اسم اعظم آپ نے 111 مرتبہ دل سے پڑھنا ہے اور اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کا نذرانہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں پیش کرنا ہے اور اس دور کا خاص صدقہ دینا ہے۔ وہ سن لیں، کسی مظلوم کی مدد کرنا اس وقت کا خاص صدقہ ہوگا۔ کسی مظلوم کی مدد کرنا یا کسی کا بوجھ ہلکا کرنا، کسی کی داد رسی کرنا، یہ صدقہ سیٹن کی سختی کو نرم کرے گا اور نیپچون کی دھند کو صاف کرے گا۔ اب میں بتانے جا رہا ہوں وہ 6 بروج جن کی زندگی بدل سکتی ہے۔ اب آتے ہیں سب سے اہم حصے کی طرف۔ یہ امتزاج سب کو متاثر کرے گا، لیکن یہ 6 بروج ایسے ہیں جن کی زندگی جڑ سے بدل سکتی ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر ہے ایریز، یعنی کہ برج حمل۔ آپ کے لیے یہ وقت انات توڑنے کا ہے۔ نیپچون آپ کو خواب دکھاتا رہا، مگر سیٹن اب پوچھ رہا ہے عمل کہاں ہے؟ اگر آپ ضد چھوڑ دیں تو نئی زندگی شروع ہو سکتی ہے، ورنہ پرانا نظام ٹوٹے گا۔ کینسر، یعنی کہ برج سرطان۔ یہ امتزاج آپ کے جذبات کو جھنجھوڑ دے گا۔ جو رشتے فریب پر تھے وہ سامنے آ جائیں گے، مگر سچ قبول کرنے پر روحانی طاقت ملے گی، دعا آپ کی ڈھال بنے گی۔ اب ہے ورگو، یعنی کہ برج سنبلا۔ آپ بہت عرصے سے ذمہ داریوں کے بوجھ تلے تھے۔ سیٹن اب کہتا ہے بس، نیپچون آپ کو نیا مقصد دکھائے گا، زندگی کا رخ بدل سکتا ہے۔ اب ہے اسکارپیو، یعنی کہ برج عقرب۔ راز، طاقت اور کنٹرول سب کا امتحان ہے۔ جو غلط تھا وہ بے نقاب ہوگا، مگر سچ پر کھڑے ہونے والے اسکارپیو ایک نئی طاقت کے ساتھ ابھریں گے۔ اب بات کریں گے کیپریکون، یعنی کہ برج جدی کی۔ یہ سیٹن کا اپنا برج ہے، اس لیے اثر بہت گہرا ہوگا، پرانا ڈھانچہ ٹوٹے گا، نیا مقام ملے گا۔ یہ وقت سزا نہیں، درجہ بلند ہونے کا ہے۔ اب بات کریں گے پائسز، یعنی کہ برج حوت کی۔ نیپچون کا برج ہونے کی وجہ سے یہ وقت آپ کے لیے سب سے روحانی ہے۔ خواب حقیقت بن سکتے ہیں، مگر شرط ہے کہ فریب چھوڑیں، روحانی بیداری ممکن ہے۔ باقی بروج کے لیے مختصر پیغام۔ ٹورس کے لیے، ٹورس برج ثور کے لیے مالی حقیقت سامنے آئے گی۔ جیمنائی برج جوزا کے لیے ذہنی دھند چھٹے گی، اور لیو برج اسد کے لیے انا کا امتحان ہوگا۔ لبرا برج میزان کے لیے
تعلقات کا سچ سامنے آئے گا۔ سیجیٹیریس برج قوس کے لیے نظریات بدلیں گے۔ ایکیوریس برج دلو کے لیے نظام سے بغاوت یا اصلاح ہوگی۔ اب یاد رکھیں، نیپچون خواب دکھاتا ہے، سیٹرن انجام دکھاتا ہے، اور جب دونوں مل جائیں تو انسان کے پاس صرف دو راستے ہوتے ہیں: سچ قبول کرو اور بچ جاؤ، یا انکار کرو اور ٹوٹ جاؤ۔ یہ وقت ہے خود سے سچ بولنے کا، اللہ کی طرف پلٹنے کا اور نئی زندگی کا دروازہ کھولنے کا۔ اللہ ہم سب کو اس امتحان میں سرخرو فرمائے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو ایسی ہی ویڈیوز ملتی رہیں تو ہمارے ساتھ جڑے رہیں، اور ویڈیو کو لائک بھی کریں اور آگے شیئر بھی کریں، اور چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ نام کا اسم اعظم جاننا چاہتے ہیں، یا اپنی کسی پریشانی یا مسائل کا روحانی اور اسٹرالوجیکل حل چاہتے ہیں، یا اپنے کسی خاص مقصد کے لیے استخارہ کروانا چاہتے ہیں، تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہمارا علم تجربہ نہیں، وراثت ہے جو صدیوں سے چلا آ رہا ہے۔ ہم تعلیمات اہل بیت علیہ السلام اور فیضان اہل بیت علیہ السلام کے ذریعے آپ کی زندگیوں اور آپ کے دلوں کو منور کرتے ہیں اور آپ کے مسائل کا روحانی حل کرتے ہیں۔ یہ علم اہل بیت علیہ السلام سے سینہ بسینہ امام علی نقی علیہ السلام 10ویں امام سے ہوتا ہوا حضرت سید محمد شاہ سبز پوش بخاری رحمۃ اللہ علیہ تک، اور وہاں سے ہوتا ہوا مرشد سائیں سرکار تک چلا آ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے برگزیدہ بندوں اور انعام یافتہ لوگوں میں شامل فرمائے، اور آپ کو اپنی مخلوق میں خیر بانٹنے والا بنائے۔ الہی آمین۔